बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले एक अपील आई है मेरे पास और वो अपील मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ये आमिर खान चमकनई साहब हैं, ISF से इनका ताल्लुक़ है, इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन से, और इन्होंने एक अपील की है पाकिस्तान के सहाफ़ियों से। मैं आपको एज इट इज़ पढ़ के सुना देता हूँ, क्योंकि मेरे ख्याल में पाकिस्तान में रह के इस अपील को पढ़ना या इसके बारे में बात करना वो बहुत मुश्किल है। ये लिखते हैं कि इमरान रियाज साहब, हामिद मीर साहब, इकरारुल हसन साहब और फ़हीम साहब, मोहम्मद फ़हीम वहाँ जर्नलिस्ट हैं खैबर पख्तूनख्वा से, बड़े सीनियर, सलीम साफ़ी साहब, तमाम सहाफ़ी हजरात, इंसानी हकूक़ के अलमबरदारों, इंसानियत की आवाज़ बनने वाले कारकुनों, सियासी और समाजी कारकुनों, नौजवानों और कौम के तमाम बाशऊर लोगों, ये मेरे सेंट्रल करम चमकनी और उन गरीब और बेगुनाह पहाड़ी लोगों की सदाएं हैं जो कल ड्रोन हमले में अपने प्यारों की लाशों के सामने चीख चीख कर रो रहे हैं। ये सिर्फ एक इलाके का दर्द नहीं है, ये इंसानियत का दर्द है। उन माओं, बहनों, बच्चों और खानदानों की चीखें हैं जिन्होंने अपने प्यारों को अपनी आंखों के सामने खो दिया। यकीन करें, इंसान तो क्या, एक बेजुबान जानवर भी इस दर्द को महसूस कर सकता है। खुदारा सियासी वाबस्तगी, इख्तलाफ और ज़ाती मफादात से बालातर होकर सिर्फ इंसानियत के नाम पर हमारी आवाज़ बने, हमारे इन बेगुनाह लोगों के लिए आवाज़ उठाएं, इनकी चीखें दुनिया तक पहुंचाएं। अब नादरीन, जो ये चीखें हैं ये बड़ी दिलखराश हैं। बहुत बहुत तकलीफ दे मनाजिर हैं। ये ड्रोन हमले के अंदर 2 लोग मजीद शहीद हो गए हैं। मैंने आपको रिपोर्ट किया था कि फ़िज़ाई हमला किया गया है करम एजेंसी में और वहाँ पे ऑपरेशन की तैयारियां की जा रही हैं। ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। एक और बड़ी खौफनाक सूरत-ए-हाल बनू से और लकी मरवत से रिपोर्ट हो रही है, जहाँ पे पुलिस वाले फ़ौज के सामने आकर खड़े हो गए। उन्होंने फ़ौज का दाखिला बंद कर दिया, बल्कि वहाँ पर फ़ौज ने जो मेडिकल कैंप लगाया था उसको भी लोगों ने कहा कि आप यहाँ से जाइए, आप जब आते हैं तो दहशतगर्दी आती है। पुलिस भी फ़ौज के साथ उलझ पड़ी है और पुलिस के जवान वहाँ पे फ़ौज को ये कहते रहे कि आप कश्मीर में जाके लड़ो, दहशतगर्दों से हम खुद लड़ लेंगे। और बल्कि पुलिस ने ये भी कहा कि उनके पास सबूत हैं, ऐसी वीडियोज़ हैं जिनमें वो दिखा सकते हैं और बता सकते हैं कि किस तरह फ़ौजी हिफाजत में दहशतगर्दों को लाकर काले शीशे वाली गाड़ियों में बसाया जाता है खैबर पख्तूनख्वा के नज़ला में, जहाँ पर दहशतगर्दी हो रही है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ से मादनियात निकाली जाती हैं और स्मगलिंग का कारोबार किया जाता है और इसके पैसे की खातिर हमारी और हमारे खानदानों की जानें खतरे में डाली गई हैं। अब ये तो पुलिस की और फौज की बीच में ये मामला चल रहा है। बहुत तकलीफ दे मनाज़र हमने कभी देखे नहीं थे, कभी सोचे भी नहीं थे। लेकिन जितनी नफरत बढ़ा दी है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी पॉलिसियों से, देखें, जब आप खुद ही हर चीज़ को करने चल पड़ते हैं, जब आप सियासतदानों को या बातचीत करने वाले लोगों को या बातचीत के ज़रिए से मामला संभालने वाले लोगों को जब आप पीछे कर देते हैं और आप हर चीज़ को डंडे से और बंदूक से हल करना चाहते हैं, तो इस तरह के नताइज निकलते हैं। ऐसा नहीं है कि ये पहली दफ़ा हो रहा है। दुनिया में जहाँ पे भी आप सिर्फ हथियार से काम लेते हैं और दिमाग से काम नहीं लेते, तो उसका नतीजा उल्टा ही निकलता है। अभी ये खारान के अंदर बहुत खौफनाक सूरत-ए-हाल है और जो वहाँ से रिपोर्ट हो रहा है वो इंतहाई दर्दनाक है। खारान में मुसल्लह हमलों और धमाकों की इतलात मिली है। ये बलूचिस्तान का इलाका है और मकामी ज़राए के मुताबिक मुसल्लह अफराद ने खारान शहर के मुख्तलिफ मकामात पर नाकाबंदियां कायम कर दी हैं। वहाँ पे स्नैप चेकिंग की जा रही है, जबकि कई इलाकों से फायरिंग और धमाकों की आवाज़ें भी आ रही हैं। और IG की रिहाइशगाह के मामले में बताया गया कि मुसल्लह अफराद ने IG जो है वहाँ का, उसकी जो वहाँ पे रिहाइशगाह है, वहाँ पे भी हमला हुआ है और पुलिस की गाड़ी को आग लगाई गई है और पुलिस की गाड़ियाँ जो है वो मुबैना तौर पर छोड़कर भी चले गए, जिन्हें बाद में आग लगा दी गई। यानी पुलिस पे भी अटैक किया वहाँ पे दहशतगर्दों ने। और रिपोर्ट के मुताबिक सरावान चौक पर कायम खाली चेक पोस्टों और एक मवासलाती टावर को भी धमाका खेज मवाद से तबाह कर दिया गया है। अभी ये वहाँ से इब्तदाई तौर पे इतलात आ रही हैं, मुसद्दका इतलात जब आएंगी तो पता चलेगा कि और क्या हुआ। बहरहाल यहाँ पे बहुत बड़े हमले का खतरा है बलूचिस्तान में। दोबारा से खारान को पूरी तरह से कंट्रोल किया गया है। वहाँ पे एक मकामी सहाफ़ी हैं, मुसल्लह अफराद ने सहाफ़ी बुरहानुद्दीन बलूचिस्तान की जानिब से शेयर की गई रिपोर्ट्स के मुताबिक बलूचिस्तान के शहर खारान में बदुपुल, बाबे खारान, सी पैक रोड और सरावान रोड समेत मुख्तलिफ मकामात पर नाकाबंदियां कायम कर ली हैं,
یعنی جو سیکورٹی فورسز کا کام ہے کرنے کا، وہ ناکہ بندیاں جو ہے وہ دہشت گردوں نے لگا دی ہے. اور شیڈ کے ریڈ زون میں آئی جی پولیس کی رہائش گاہ کے قریب پولیس کی گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی ہے. سارے واقعات جو میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں. تو خران کے اوپر اس وقت قبضہ ہے دہشت گردوں کا، اور اس کے پیش نظر فوری طور پہ کوئٹہ اور بلوچستان کے تمام حساس علاقوں کی سیکورٹی کو انتہائی سخت کر دیا گیا ہے. اور وہاں پہ سیکورٹی ہائی الرٹ ہے کہ خدا نخواستہ کوئٹہ میں کوئی ٹرانسپورٹس کے اوپر یا ٹرین کے اوپر کسی قسم کا دوبارہ اٹیک نہ ہو جائے. تو بہت ہائی سیکورٹی ایک مرتبہ پھر کوئٹہ اور بلوچستان میں لگائی گئی ہے. یہ صورتحال کنٹرول نہیں ہو رہی. وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی عوام کا منتخب نمائندہ ہے ہی نہیں جو عوام کے ساتھ بات کرے اور عوام کے ساتھ مل کر دہشت گردوں کو پیچھے ہٹائے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی دہشت گرد آتے ہیں تو عوام معمول کے مطابق اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. یعنی جیسے سیکورٹی فورسز کے لوگ عوام کے اندر پھرتے ہیں، ویسے ہی دہشت گرد آتے ہیں وہ بھی عوام کے اندر پھرتے ہیں. تو عوام کے لیے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا اس سے کہ کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. وہ انہوں نے اپنے آپ کو irrelevant کر دیا، کیونکہ ان کو آپ نے irrelevant کر دیا. ان کے ووٹ کی آپ نے حیثیت نہیں جانی تھی. تو وہ کاغذ کی ایک پرچی، لیکن اس میں پاکستانیوں کا اعتماد تھا. جب آپ نے پاکستانیوں کی حیثیت کو ختم کر دیا تو انہوں نے آپ کی حیثیت کو ختم کر دیا. اب دہشت گرد ان کے بیچ میں پھرتے رہتے ہیں. بلوچستان میں انہیں پرواہ نہیں ہوتی، اور سیکورٹی فورسز ان کے بیچ میں جاتی ہیں تو کئی دفعہ وہ احتجاج بھی کرتے ہیں. یہی ہم خیبر پختونخوا میں دیکھ رہے ہیں. بدقسمتی سے یہی سب کچھ ہم بلوچستان میں بھی دیکھ رہے ہیں. ناظرین، ایک اور خبر ہے آزاد کشمیر سے. یہ تو بہت ہی خوفناک خبر ہے، اور وہاں پہ جو صورتحال مقامی صحافی بتا رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں ان کو منع کر دیا گیا کہ آپ نے کسی قسم کی رپورٹنگ نہیں کرنی. آپ اگر رپورٹنگ کریں گے تو آپ بھگتیں گے، یہ کہہ دیا گیا ہے آزاد کشمیر کے صحافیوں کو. اور انہیں سختی سے منع کیا گیا ہے کہ ہم جو بھی آپریشن کرنے جا رہے ہیں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنی. آئی جی نے فوری طور پہ ایک بیانیہ بنایا. آئی جی آپ جانتے ہیں وہی جو کہتے ہیں کہ اتنے ہزار بندے مار دیں تو جو ہے وہ ملک ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. اتنے بندے مارنے ہوں گے فوری طور پہ اگر آپ نے ملک کو ٹھیک کرنا ہے تو آئی جی کیپٹن ریٹائر لیاقت یہ کہہ رہا ہے کہ جی کالعدم ایکشن کمیٹی کے شرپسندوں نے سڑکیں کھود دی ہیں، اربوں روپے کا نقصان کر دیا ہے، درختوں کو کاٹ کاٹ کے ٹمبر مافیا کو دے رہے ہیں اور ہر چیز کو تباہ کر دیا ہے، سیاحت کو تباہ کر دیا ہے اور تعلیم کو بھی تباہ کر دیا ہے. یہ جناب آئی جی وہاں پہ جو ہے یہ اس بات کا اعتراف کر رہا ہے کہ اتنی بڑی تباہی آزاد کشمیر میں ہو گئی ہے، تو اس کی ذمہ داری کون لے گا. دوسری میں آپ کو انفارمیشن یہ دیتا ہوں کہ جس آپریشن سے ابھی خبردار کیا گیا وہاں پہ مقامی صحافیوں کو کہ خبردار اگر تم نے رپورٹ کیا، اور پاکستان کا میڈیا تو ویسے بھی رپورٹ نہیں کر رہا، کوئی اس پہ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. تو صورتحال یہ ہے کہ بہت بڑے پیمانے پر سیکورٹی فورسز کو آزاد کشمیر میں داخل کیا گیا ہے، اور یہ مختلف علاقوں سے راولہ کوٹ کی طرف بڑھ رہی ہیں. راولہ کوٹ میں ایک بڑے آپریشن کا پلان ہے. جھڑپیں وہاں پہ جاری ہیں، شیلنگ وہاں پہ بار بار کی جاتی ہے، لیکن کسی بھی وقت ایک بڑا خوفناک آپریشن راولہ کوٹ میں کیا جا سکتا ہے. اور ہمیشہ کے لیے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو یہ کچلنا چاہتے ہیں، اور یہ سب کچھ انہیں کرنا ہوگا اسی اگست کے مہینے میں یا سپتمبر کے پہلے ہفتے میں. ٹائم ان کے پاس بہت کم ہے، کیونکہ سپتمبر کی 27 تاریخ تک پاکستان تحریک انصاف کو بھی نمٹنا ہے. اگر وہ واقعی نکلنے جا رہے ہیں اور بڑے پیمانے پر لوگوں کو لے کر آ رہے ہیں تو ان سے نمٹنے سے کم سیکورٹی فورسز کو آرام کرنے کے لیے یا چیزوں کو نارملائز کرنے کے لیے کم سے کم 3 ہفتے درکار ہوں گے. لہذا جو بھی آزاد کشمیر میں کرنا ہے یہ ان کو فوراً کرنا ہوگا اور ابھی کرنا ہوگا. یعنی دہشت گرد کہتے ہیں اور کسی کو بھی مار دیتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے، کوئی مقدمہ بھی ان کے اوپر نہیں ہوتا. خادم رضوی کی تصویر لگی ہے صرف ایک جگہ پہ. میں حیران ہو گیا یہ فوٹیج دیکھ کے، اور جب میں نے یہ خبر پڑھی تو مجھے حیرت ہوئی کہ محفل میلاد ہو رہی تھی فیصل آباد میں، وہاں خادم حسین رضوی صاحب کی فوٹو لگا دی کسی نے. دہشت گردی کا پرچہ ہو گیا ان کے اوپر جو محفل کروا رہے تھے میلاد کی. یعنی میلاد کی محفل کرانے پہ دہشت گردی کا پرچہ. وجہ کیا بتائی کہ جناب انہوں نے خادم حسین رضوی کا فوٹو لگایا. یہ وہی خادم حسین رضوی ہیں جن کو 24 گھنٹے جو ہے وہ پاکستان کے ٹی وی چینلز کے اوپر کوریج دی جاتی تھی، جن کے احتجاج کرنے والے مظاہرین کو 5-5 ہزار روپیہ ڈی جی رینجرز اپنے ہاتھ سے دے کر بھیجتا تھا اور کہتا تھا آپ میرے بھائی نہیں ہیں، ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں، ہمارا آپ کا پیار ہے. تو ہم نے یہ سارا کچھ اسی ملک میں ہوتے ہوئے دیکھا، بھی چند سال پہلے دیکھا، اتنی کمزور یادداشت نہیں ہے. اور اب یہ خادم حسین رضوی کی فوٹو لگا لو تو دہشت گردی کا مقدمہ ہو جاتا ہے. اس کے دونوں بچے جبری طور پہ گمشدہ کر دیے گئے ہیں. کچھ پتہ نہیں زندہ ہیں یا زندہ نہیں ہیں، خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوا، وہ کہاں پہ ہیں. ریاست جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے.
تو यहां हमने इस तरह की तब्दीलियां आती हुई देखी। कल को फिर एस्टेब्लिशमेंट को जरूरत पड़ेगी, इनको फिर अपने सर पे बिठा लेंगे और फिर से एस्टेब्लिशमेंट वही गंदा खेल खेलना शुरू कर देगी जो हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट खेलती चली आई है। आज ही GHQ हमला केस के अंदर 47 लोगों को सजाएं हुई हैं 10-10 साल की। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, इनमें इनका साबिक वजीर आला भी है, जरताज गुल वजीर भी हैं और बहुत सारे इमरान खान साहब के वफादार भी हैं। तो इनकी जायदादें जब्त हो रही हैं, इनके ऊपर सजाएं हो रही हैं। यास्मीन राशिद साहिबा का मामला अगर आप जाकर देख लें, 78 साल उनकी उम्र है, कैंसर सर्वाइवर हैं वो, और जो उनके साथ किया जा रहा है ये किसी दुश्मन के साथ भी नहीं किया जाता। लेकिन फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने और नवाज शरीफ ने मिलकर जुल्म की ये दास्तान भी रकम की है कि 78 साल खातून को वो बदला इस बात का ले रहे हैं कि इसने नवाज शरीफ को नाकों चने क्यों चबवाए, इसने नवाज शरीफ को शिकस्त क्यों दी। इस बात का एक 72 साल खातून से बदला लिया जा रहा है और हम सब ये होता हुआ देख रहे हैं। अब एक्चुअली सिस्टम कोलैप्स कर गया। ये बात तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के अपने अजीज ने कह दी ना, मोहसिन नकवी ने कहा जी सिस्टम ही कोलैप्स कर गया, सिस्टम काम ही नहीं कर सकता। तो जब उन्होंने इस बात का एतराफ कर दिया तो सिस्टम काम क्यों नहीं कर रहा? इमरान खान की वजह से, क्योंकि सिस्टम चलता है लोगों से। पाकिस्तान में तेल तो निकलता नहीं ना, बहुत बड़े पैमाने पे मादनियात सोना निकलता है या कुछ गैस निकलती है यहां से। तो पाकिस्तान के पास इतने ज्यादा वसाइल नहीं है कि दुनिया को बेचे और अमीर मुल्क बन जाए, नहीं। पाकिस्तान के पास सबसे बड़ा वसीला पाकिस्तान की आवाम है। वो पैसा बनाते हैं, अवाम काम करते हैं, हुकूमत पैसा कमाती है, टैक्सेस इकट्ठे करती है। अब मामला ये है कि अवाम तैयार ही नहीं है कोऑपरेट करने के लिए इमरान खान के बगैर, क्योंकि अवाम ने जिद पकड़ ली है और मिडिल क्लास नाराज है। लोग पाकिस्तान छोड़ कर जा रहे हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां यहां से भाग रही हैं। अब ये अवाम की जेबें काट के, अवाम के ऊपर दबाव डाल के कौमी खजाने में पैसा जमा करते हैं और इसके जरिए से आलमी सतह पर स्टेबिलिटी दिखाते हैं। लेकिन ये स्टेबिलिटी ज्यादा देर चलेगी नहीं, क्योंकि अवाम की पसली एक हद तक ही बर्दाश्त कर सकेगी। जब अवाम की बर्दाश्त से बाहर हो जाएगा तो अवाम चीजें खरीदना बंद कर देगी। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक चीज बताता हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। मेरे दोस्त हैं पाकिस्तान में, उन्होंने मुझे बताया, उन्होंने कहा जी इमरान साहब हर घर के अंदर जहां पे कोई थोड़ा सा भी बंदा अफोर्ड कर सकता है ना, लोग अपने जेवर बेच के, अपना सामान बेच के, वो सोलर के साथ बैटरी लगा रहे हैं। वो ये कहते हैं हमने सरकारी बिजली इस्तेमाल ही नहीं करनी, वो सोलर के साथ बैटरी लगा रहे हैं। जो लोग एसी इस्तेमाल करते थे वो लोग कह रहे हैं जी पंखों पे गुजारे करो, हमने कूलर पे गुजारा कर लेना है, लेकिन हमने ये सरकारी बिजली नहीं खरीदनी। अब आप ये सोचेंगे, अब सरकारी बिजली जब नहीं खरीदेंगे तो बिजली की डिमांड कम हो जाएगी। जब बिजली की डिमांड कम हो जाएगी तो सरकार कम बिजली बेचेगी। कम बिजली तो आप बेचेंगे, लेकिन आपने बिल तो देने हैं 40,000 मेगावाट से ज्यादा के। वजह यह है कि आपने IPPs लगाए हुए हैं, वो बिजली बनाएं या ना बनाएं, आप उनकी बिजली खरीदें या ना खरीदें, आपने उनको बिल तो देना है। अब मामला यह है कि एक बिल पहले अगर फर्ज करें 100 बंदे मिलकर दे रहे थे, उनमें से 30 बंदों ने लगा लिया सोलर और बैटरी लगा ली, अब वही बिल पड़ेगा 70 बंदों को। यानी जो 100 बंदे बोझ उठा रहे थे वो 70 बंदों को उठाना पड़ेगा। गरीब और ज्यादा पिसेगा, कमजोर आदमी और ज्यादा पिसेगा। हुकूमत मजीद सख्त पॉलिसीज लेकर आएगी। ये मैंने आपको सिंपल करके एक रीजन बताया। एक और चीज आपको मैं बताइए, आने वाले दिनों में हमें इसका सामना करना पड़ेगा और ये सब कुछ हो रहा है महंगी बिजली की वजह से। नादरीन, एक बात बैरिस्टर गौहर ने की, लेकिन इससे पहले मैं आपको एक और चीज बताऊं। इमरान खान साहब की मुलाकात के हवाले से कुछ सहाफियों ने एक खबर दे दी कि जनाब इमरान खान साहब का जो मुर्सी वाला बयान है, मोहम्मद मुर्सी वाला, उस पर बड़ी नाराजगी है एस्टेब्लिशमेंट में, लिहाजा आज भी इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं होगी उनके अहले खाना से। लेकिन फिर मुलाकात हो गई। मेरी ना अपने सहाफी दोस्तों से एक गुजारिश है, एस्टेब्लिशमेंट के ना हाथ पांव फूले हुए हैं, इनका बेड़ा ही गर्क हो गया। इन्हें कोई समझ नहीं आ रही कि क्या बात करनी है और क्या बात नहीं करनी। इनमें एक बंदा एक बात करता है, दूसरा बंदा दूसरी बात करता है, तीसरा बंदा तीसरी बात करता है, और आसिम मुनीर साहब की अपनी अलग ही एक दुनिया है, वो अलग बात करते हैं। तो सहाफियों से मेरी गुजारिश है कि एस्टेब्लिशमेंट के सोर्सेज पे भरोसा ना करें, वो अपने तौर पे चीजों को चेक करें और कॉमन सेंस का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये आपकी क्रेडिबिलिटी को इफेक्ट करेंगे। एस्टेब्लिशमेंट लगातार गुज़िश्ता चंद महीनों से जो खबरें दे रही है, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के हाथ पांव फूले हुए हैं, वो उन खबरों के जरिए से वक्ती तौर पे डाइवर्जन तो लगा देते हैं, लेकिन अच्छे खासे सहाफ़ी जिनको वो इस्तेमाल करते हैं उनकी क्रेडिबिलिटी डैमेज हो जाती है। ये नहीं होना चाहिए। अब कपिल देव ने भी एक स्टेटमेंट दिया, वो स्टेटमेंट भी मैं आपके सामने रख देता हूं। इंडिया के साबिक कैप्टन है, इंडिया के लिए पहला वर्ल्ड कप कपिल देव ने जीता था, बहुत ही अजीम और लेजेंड प्लेयर हैं क्रिकेट की दुनिया के। उन्होंने कहा जी इमरान खान दुनिया के अजीम क्रिकेटर और साबिक वजीर आजम है, मानते हैं हमें कानून का इल्म नहीं है, सिर्फ इंसानियत की खातिर कैदी की बुनियादी सहूलियात और इलाज का मुतालबा हम कर रहे हैं, इसके अलावा हम कुछ भी और नहीं मांग रहे।
تو یہ دنیا پوری کے اندر عمران خان صاحب کی وجہ سے یا عاصم منیر صاحب نے جو ان کے اوپر ظلم اور بربریت کا بازار گرم کیا ہوا ہے اس کی وجہ سے پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے، لیکن انہیں اس بات کی فکر ہی نہیں ہے۔ اب جو لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ کوئی ڈیل ہے، کوئی بات چیت ہے، کوئی بات چیت ہی تو ہونی ہوتی ہے، اور کا بندوقیں نکال کے عمران خان نے مار دینا ہے۔ اس نے جتنا دباؤ ڈالنا تھا ڈال لیا مار کھا کے۔ ایک سیاستدان مار کھا کے دباؤ ڈالتا ہے، ایک بندوق بردار جو ہے وہ بندوق چلا کے دباؤ ڈالتا ہے۔ بندوق چلانے والے نے بندوق چلا کے دیکھ لی، سیاستدان نے مار کھا کے دکھا دیا۔ اب پتہ چل گیا کس کے اندر کتنا دم ہے۔ سیاستدان جو ہے وہ آپ کو جیتتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ جو خاتمہ ہو رہا ہے نا کہ ملاقات پہلے نہیں کروائی جا رہی تھی، قید تنہائی، اگر تو ان چیزوں کا خاتمہ ہو رہا ہے تو یہ ایک بے شرمی کا، بے حیائی کا اور لاقانونیت کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ لاقانونیت اور بے شرمی اور بے حیائی کی شکست ہو رہی ہے، اور عمران خان بزدل ثابت نہیں ہوا، بلکہ عمران خان نے ثابت کیا کہ وہ ثابت قدم تھا، اس کی فیملی نے ثابت کیا، اس کے لوگوں نے ثابت کیا۔ وہ جانے گوانے کے باوجود آج بھی اپنے موقف کے اوپر ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پہلی بار وہ جو میں نے کہا تھا کہ ٹکر کے لوگ ملے، تو لوگوں نے واقعی ٹکر دی ہے، اور انہیں اب اپنے موقف سے آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا پڑ رہا ہے۔ دیکھیں یہ پیچھے ہٹ کے اگر پھر بھی سیاست کرتے رہیں، کاروبار کرتے رہیں، پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پھر تو عمران خان کے مار کھانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، میرے جبری طور پہ لاپتہ ہونے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، شہید ارشد شریف کی شہادت کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، ذل شاہ جیسے معصوم کے قتل کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ بے شمار لوگ مارے گئے، بے شمار لوگ زخمی ہوئے، لوگوں کے گھر ٹوٹ گئے، بربادی پھر گئی پاکستان میں۔ اگر تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پہلے کی طرح ہی نظام چلانا ہے تو پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہے، پھر تو ہم جہاں کھڑے تھے ہم وہیں کھڑے ہیں۔ لیکن اگر اس باب کو بند کر دیا گیا تو پھر پاکستان کو فائدہ ہے، پھر پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے۔ ناظرین، بیرسٹر گور صاحب نے ایک بات کی ہے، اور اسپیسیفکلی جو سرحد یونیورسٹی میں واقعہ پیش آیا اس کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے۔ انہوں نے کہا جی وردی پر ہاتھ ڈالنا افسوسناک ہے۔ بالکل ٹھیک بات کی انہوں نے، لیکن اگر وردی والے کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈالیں تو وہ افسوسناک ہے یا نہیں، یہ بھی سوال مجھے پوچھنا ہے ان سے۔ معاملہ یہ ہے کہ اگر خواتین کے ساتھ کوئی بدتمیزی کرے، بدسلوکی کرے، قانون کے مطابق آپ جاتے ہیں، آپ اپلیکیشن دیتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں۔ سرکاری آفیسر جو ہے نا، جس نے یونیفارم پہنا ہوا ہے، جس کے ہاتھ میں بندوق ہے اور سرکار کی بندوق ہے، اس کا رد عمل ہمیشہ مختلف ہونا چاہیے عام آدمی کے رد عمل سے۔ یعنی میرے جیسا بندہ ہوگا تو میں تو گلے پڑ جاؤں گا، میں تو لڑائی کروں گا، لیکن میرے اوپر وہ ذمہ داری نہیں ہے، میری وہ ٹریننگ اور تربیت نہیں ہے۔ میں نظام سے ناراض ہوں، لیکن جو بندہ خود نظام کا حصہ ہے وہ نظام کے اوپر عدم اعتماد کیسے کر سکتا ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے۔ دیکھیں نا، اگر آپ یونیفارم پہننے والے شخص کا بھی خاندان ہے اور عزت نفس ہے، اس کو آپ اجازت دے رہے ہیں تو پھر مجھے بھی اجازت دیں، مجھے بھی NOC دی جائے۔ میں نے تو ان سارے افسران کے اور اہلکاروں کے نام شارٹ لسٹ کر کے رکھے ہوئے ہیں، میں نے اپنے دل پہ لکھے ہوئے ہیں، میں نے لکھ کے رکھے ہوئے ہیں کہ جناب یہ بندے ہیں جنہوں نے میرے گھر آ کے زبردستی داخل ہو کے میرے گھر میں بدتمیزی کی، اور ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ کی ہے، تو مجھے بھی اجازت دیں کہ میں ان سے بدلہ لوں، مجھے بھی اجازت دیں کہ میں ان کو ڈنڈے ماروں، ان کے اوپر ہوائی فائرنگ کروں، ان کو ہراساں کروں، ان کے ساتھ جا کے جھگڑا کروں، ان کو نہتہ کر کے۔ مجھے بھی آپ اس بات کی اجازت دیں نا کہ جو میرے گھر میں زبردستی گھستے تھے، میرے گھر کی خواتین کو اور بچوں کو ہراساں کرتے تھے، مجھے NOC دیا جائے کہ میں ان کے ساتھ جا کے وہی سب کچھ کر سکوں۔ لیکن یہاں پہ یونیفارم والے کے لیے ساری دنیا بول رہی ہے، ہم کیڑے مکوڑوں کے لیے کوئی نہیں بولتا۔ ہم کیڑے مکوڑوں کے بیڈ رومز کے اندر گھس جاتے ہیں، کوئی نہیں بولتا۔ ہمارے بچوں کا سامان اٹھا کے لے جاتے ہیں، کوئی نہیں بولتا۔ ہماری عورتوں کو سڑکوں پہ گھسیٹتے ہیں، کوئی نہیں بولتا۔ ہماری عورتوں کو اغوا کر لیتے ہیں، کوئی نہیں بولتا۔ ان کو ہراساں کرتے ہیں، ان کے اوپر پستل تان لیتے ہیں، خواتین کے اوپر، نہتی خواتین کے اوپر عثمان ڈار کی والدہ کا گریبان پھاڑ دیتے ہیں، کوئی نہیں بولتا۔ جو چودھری اعجاز کی بیوی کے ساتھ کیا، جو شہباز گل کا ڈرائیور تھا اس کی اہلیہ کو لے جا کے تھانے میں بند کر دیا، اس کے اوپر کوئی نہیں بولتا۔ وہ جو عثمان ڈار کے ساتھ ایک اور لڑکا تھا، اس کی بیوی کو کس طریقے سے اس کو کہا گیا کہ جناب ان کو ننگا کر کے ان کی ویڈیو بنائیں گے، وہ بیچارہ ٹوٹ گیا اس کے بعد، اس پہ کوئی نہیں بولتا۔ ہم کیڑے مکوڑوں کی خواتین کی، ہمارے گھر والوں کی عزت کوئی نہیں ہے۔ یہ عزت صرف یونیفارم والوں کے گھر والوں کی ہے کہ ان کو کوئی چھیڑے، ان کے ساتھ بدتمیزی کرے، بندوق نکال کے گولی چلا دیں گے۔ ہم لوگوں کی نہیں ہے، ہم کیڑے مکوڑے ہیں، ہم جانور ہیں، ہمارا کوئی حق نہیں ہے۔ یعنی یہ پاکستان صرف ان کے لیے بنایا تھا قائد اعظم نے، ہمارے لیے نہیں بنا تھا۔ قانون سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے۔ اگر قانون نافذ کرنے والے ادارے خود قانون پہ بھروسہ نہیں کر کے قانون اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں تو ہمیں بھی NOC دی جائے، ہم بھی قانون اپنے ہاتھ میں لے لیں، پھر ہمیں بھی اسی طرح اپریشیٹ کیا جانا چاہیے پوری دنیا میں، اور ہر جگہ پہ ہمارے حق میں آواز اٹھنی چاہیے۔ ناظرین، نواز شریف صاحب نے اپنے رہنماؤں کو منع کر دیا کہ اب آپ نے صوبوں والے معاملے پہ بھی بات نہیں کرنی۔ یاد ہے اس سے پہلے نواز شریف نے منع کیا تھا پیپلز پارٹی کے خلاف بات نہیں کرنی، پھر نواز شریف نے کہا جی محسن نقوی بھی بہت طاقتور ہے، اس کے خلاف بھی بات نہیں کرنی، پھر نواز شریف نے کہا جی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بندہ کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرے گا، پھر نواز شریف نے آپ کہہ دیا جی یہ صوبوں والا معاملہ ہے، اس کے اوپر بھی کوئی بات نہیں کرے گا۔ پوری پارٹی کو نا میاں صاحب نے کمپرومائز ہو کے ایک سیٹ اپنی جو یاسمین راشد سے لی ہے،
उसके चक्कर में, और जो अपने भाई को हुकूमत बनाकर दी है, बेटी को वजीर आला बनाया, इस चक्कर में पूरी पार्टी को गूंगा कर दिया नवाज शरीफ ने। और जमहूरियत तो है ही ये कि आप बात करें, आप इख्तलाफ करें, आप अपना मौक़िफ़ सामने रखें। दिस इज कॉल्ड जमहूरियत, डेमोक्रेसी। मियां नवाज शरीफ साहब इस तरफ आते ही नहीं।